औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन वला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन अल मज़लूमीन वलानल्लाहि अला अदाइहिम व मुनकर फ़ज़ाइलिहिम व मुसाइबिहिम व गासिब हकूक़िहिम व अलकाबिहिम अजमाइन व सलवात बर हुसैन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फ़रजा। परवरदिगार का लाख एहसान है कि उसने हमें नेमत उज़्मा वलायत मुतलिकाए कुलिया इलाहिया मौला मीर कायनात अमीर मुमकिनात इमामुल मुत्तकीन यासूबुद्दीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से मुतमस्सिक रहने की हिम्मत और तौफीक अता फरमाई। बेशक कि हम ये कुदरत नहीं रखते थे कि अल्लाह जल्ले शानहू की अता करदा तौफीक के बग़ैर हम इस नेमत उज़्मा के साथ मुतमस्सिक रह सकते, क्योंकि मासूम खुद फरमाते हैं कि हमारी वलायत इंतहाई मुश्किल अमर है जिसका मुतहम्मल नहीं हो सकता सिवाय मलक मुकर्रब के, नबी मुरसल के और उस मोमिन के कि जिसके कल्ब का इम्तहान खुद अल्लाह ने ईमान के साथ ले लिया हो। इसी तरह एक और जगह पे मासूम यही तमाम रवायत बयान करने के बाद मज़ीद एक जुमले का इजाफ़ा करते हैं, यानी वहाँ पे इरशाद होता है कि हमारा अम्र साब और मुतसाब है, इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता सिवाय मलक मुकर्रब के, नबी मुरसल के और उस मोमिन के जिसके कल्ब का इम्तहान खुद अल्लाह ने ईमान के साथ ले लिया हो। और जिस जुमले का इजाफ़ा किया उसमें फरमाया और जिसे हम चाहें। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितनी बड़ी नेमत है कि जो परवरदिगार आलम ने हम जैसों के लिए नसीब कर रखी है। और उसकी वजह सिर्फ एक है और वो ये वजह है कि हमने हर शय मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से ही ली है। हमने दीन मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से लिया, उन हादिया ने बरहक से लिया, हुज्जता ने खुदा से लिया, जिनको अल्लाह ने हादी और हुज्जत बना कर भेजा, जिनको वलीउल अम्र और इमाम बना कर भेजा, ना कि उनसे लिया कि जिनको किसी मजलिस शूरा ने या चंद इंसानों के गिरोह ने अपना वलीउल अम्र और इमाम बना लिया। आप जानते हैं कि हमारी जो गुफ्तगू है वो इस झैल में है कि गैबत सुगरा जो मौला इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ का वो दौर है कि जिसमें आपने अपने 4 सफ़ीर और वकला जो हैं वो भी मुकर्रर फरमाए और लोगों के साथ, चंद लोगों के साथ, ख़ास लोगों के साथ मुलाकात जो है उसका सिलसिला भी रखा, यानी उनको अपनी मुलाकात से शर्फियाब भी फरमाया। और उसके बाद एक तवील अरसा है गैबत कुबरा का जो इस वक्त भी जारी और सारी है और जिसमें आज आप और मैं और हम जैसे लोग जो हैं वो ज़िंदा हैं और ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ये कैसे हो सकता है कि परवरदिगार आलम ने और उसके हादिया ने बरहक ने जो इस बात को जानते थे कि एक तवील अरसा गैबत आएगा कि जब लोगों का हादी, लोगों के लिए उनका हुज्जत उनकी आंखों के सामने नहीं होगा, तो उस ज़माने में उन्होंने उम्मत की तरबियत ना की हो कि इस अरसे में उन्हें क्या करना। ये कैसे हो सकता? ये मुमकिन नहीं था। सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके सरकार इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम तक हर एक ने बताया कि एक आएगा, आखिरी वक्त में आएगा, जिसके लिए 2 गैबतें हैं, एक गैबत सुगरा है, एक गैबत कुबरा है, जो आपको उनके ज़हूर की इलामात तक बता के गए। ये कैसे हो सकता है कि इस गैबत कुबरा के लिए उन्होंने उम्मत की तरबियत ना की हो कि गैबत सुगरा में इस तरीके से ज़िंदगी जो है वो गुजारो कि तुम्हें पता चले कि गैबत कुबरा में ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। ये तो मुमकिन नहीं है ना। अगर इस बात को तसव्वुर कर लिया जाए कि नौज़बिल्ला हादिया ने बरहक ने गैबत कुबरा के लिए लोगों की तरबियत नहीं की, अहादीस बयान नहीं की, कुरान ने रहनुमाई नहीं फरमाई, बल्कि लोगों को उनके हाल पे छोड़ दिया कि जो शख्स चाहे वो उम्मत की रहबरी और वलीउल अम्री अपने लिए जायज़ करार दे के लोगों को अपने पीछे लगा ले।
ایک ایسا شخص جسے نسیان ہوتا ہے، ایک ایسا شخص جو خطا کر سکتا ہے، اس کے لیے پروردگار عالم یہ موقع فراہم کرتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کے ساتھ اپنے زن قیاس اور رائے کے تحت لوگوں کو اپنے پیچھے لگا لے اور لوگ اس کی اطاعت اور اتباع کو ہی دین سمجھنے لگ پڑیں، تو یہ الزام ڈائریکٹ اللہ جل شانہ پر اور اس کے ہادیان برحق پہ جاتا ہے کہ انہوں نے امت کو اس حال میں چھوڑا۔ جو لوگ صاحبان عقل ہیں، جو لوگ صاحبان مطالعہ ہیں، جو لوگ قرآن حکیم کو کم از کم ترجمے کے ساتھ ضرور پڑھتے ہیں، وہ یقیناً اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ پروردگار عالم نے زمین کو کبھی بھی حجت خدا کے بغیر چھوڑا ہی نہیں۔ یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر اگر جاتے ہیں 40 راتوں کے لیے، تو اس وقت بھی اپنے پیچھے اپنی امت میں حضرت ہارون کو اپنا ہادی، اپنا نائب، اپنا وصی، اپنا خلیفہ اور لوگوں پر ان کو حجت بنا کے چھوڑ کے جاتے ہیں۔ تو موسیٰ نبی تو اپنی امت کو بغیر اپنے نائب کے، اپنے وصی کے، اپنے خلیفہ کے، حجت خدا کے، ہادی برحق کے تو نہ چھوڑیں، اور سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کے سرکار امام حسن عسکری علیہ السلام تک یہ ایک امت کو جس کا ایک طویل عرصہ جو ہے وہ بغیر ہادی کی ظاہراً ملاقات سے محروم ہے، اس کو بغیر تربیت کے چھوڑ دیں، ایسا ممکن نہیں ہے۔ یہ دین فطرت کے خلاف ہے۔ جو سلام کہہ رہے ہیں جی ان سب کو وعلیکم السلام، جو یا علی مدد کہہ رہے ہیں ان کو مولا میر کائنات علی علیہ السلام مدد، مولا آپ سب کو سلامت رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور آج کے اس حادثاتی دور میں عقیدے کے بعد آپ کے جان مال، عزت اور آبرو کی حفاظت فرمائے انشاءاللہ۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آج کے دور میں وہ لوگ جو دین کے ٹھیکیدار اور جنت کے پراپرٹی ڈیلر بن بیٹھے ہیں، وہ یہ لوگوں کو کہتے ہیں تم ہماری تقلید کر لو، ہم تمہارے اعمال کے جواب دیں، کیونکہ تم نے ہمارے فتوے پہ عمل کیا، اور جب تم ہمارے عمل پہ فتویٰ کرو گے تو پھر اللہ تم سے سوال نہیں کرے گا، بلکہ تمہارے اس عمل کا جو تم نے ہماری تقلید میں رہتے ہوئے، ہمارے فتوے پہ عمل کرتے ہوئے عمل کیا، اس کے جواب دے ہم ہوں گے۔ یہی جملہ آپ کو سنایا جاتا نا، یہاں تک کہ ان کی توضیحات المسائل کے ابتدائی صفحات پہ لکھا ہوا ہوتا ہے، جیسا کہ میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ سیستانی کی آپ توضیح المسائل اٹھا لیں، کسی کی بھی اٹھا لیں، اس کے پہلے صفحے پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ اس کتاب مستطاب کے مطابق عمل کریں گے تو عند اللہ ماجور ہوں گے۔ لوگوں کو یہ گارنٹی دی جا رہی ہے کہ اگر آپ تقلید نہیں کرتے ہیں کسی مرجع کی تو آپ کے اعمال صحیحہ یعنی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ جو ہے وہ بھی قبول نہیں ہوتا۔ کمال کی بات نہیں ہے، شیعان حیدر کرار اثنا عشریہ امامیہ کا 1400 سال سے یہ عقیدہ رہا ہے۔ احادیث معصومین یہ ملتی ہیں کہ جس نے ولایت مولا میر کائنات کا انکار کیا، معصومین کی ولایت کو تسلیم نہ کیا، تو اس کے اعمال صحیحہ بیکار ہو جائیں گے، چاہے لاکھ نمازیں پڑھے، روزے رکھے۔ یہاں تک سرکار رسالت مآب فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ساری زندگی روزے سے رہے اور ایک نماز بھی قضا نہ کرے، انبیاء، تمام انبیاء کے اعمال کے برابر اعمال رکھتا ہو، صفا اور مروہ کے درمیان احرام کی حالت میں، مظلومی کی حالت میں قتل ہو جائے، تو اے علی اگر اس کے دل میں، اس کے قلب میں آپ کی ولایت موجود نہیں ہے تو وہ جہنم میں جائے گا، اس کے اعمال قبول نہیں ہوں گے۔ اور انہوں نے کیا بنا دیا کہ اگر آپ تقلید نہیں کریں گے تو آپ کے اعمال قبول نہیں ہوں گے، اور گارنٹی یہ دے رہے ہیں کہ ہم آپ کی جگہ آپ کے اعمال کے جواب دہ ہوں گے اگر آپ ہماری تقلید اور ہماری مرجعیت کو تسلیم کریں گے۔ کیا ان کی یہ بات قرآن حکیم کے ساتھ ٹیلی ہوتی ہے؟ کیا قرآن حکیم اس بات کی تصدیق، تائید کرتا ہے؟ ہم وہی مسلمان ہیں، مسلمانوں کے 73 فرقوں میں یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی خبر آتی ہے، کوئی بات آتی ہے، تو اس کو قرآن حکیم کے ساتھ ملایا جائے گا۔ اگر قرآن حکیم اس کی تائید کرے تو اس کو تسلیم کر لیا جائے گا، اگر قرآن حکیم اس کی مخالفت کرے تو اس کو اٹھا کے دیوار پہ مار دیا جائے گا۔ معصوم کی بیان کردہ حدیث اگر حدیث کے نام پر آپ کے پاس آئے تو تب بھی آپ کے لیے حکم ہے کہ قرآن اور درایت سے ملائیے، اگر اس کے ساتھ موافقت ہو تو اس کو تسلیم کرے، اگر مخالفت ہو تو اس کو چھوڑ دیجئے۔ جب آپ معصوم کی حدیث کو قرآن سے ملاتے ہیں
اور اس کے بغیر تسلیم نہیں کرتے. تو پھر آپ ایک ملا کے اس دعوے کو کہ اگر تم میری تقلید کرو گے تو تمہارے اعمال کے جواب دہ ہم ہوں گے کیونکہ تم نے ہمارے فتوے پہ عمل کیا ہے، اگر صحیح ہوگا تو ثواب تمہیں ملے گا، اگر غلط ہوگا تو تمہیں گناہ نہیں ملے گا. اس بات کی تائید اور تصدیق کیا آپ نے کبھی قرآن حکیم سے طلب کی ہے؟ اگر نہیں کی ہے تو چلیے آج میں آپ کو قرآن حکیم سے دلائل کے ساتھ، آیات کے ساتھ دکھاتا ہوں کہ یہ ملا جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہماری تقلید پہ عمل کرو گے، ہمارے فتوے پہ عمل کرو گے تو تمہارے اعمال کے جواب دہ ہم ہوں گے، یہ جھوٹ بولتا، یہ کذاب ہے اور بروئے قرآن کذاب ہے. ٹھیک ہے نا؟ دلیل تو وہی ہونی چاہیے جو قرآن سے ہو اور معصوم کے فرمان سے ہو، کیونکہ ہم پر اگر کوئی چیز حجت ہے تو یا قرآن حکیم ہے یا معصوم کی حدیث ہے. سید نقوی انشاءاللہ الاجل کے حوالے سے بھی گفتگو ضرور ہوگی، تھوڑا سا انتظار کیجئے گا. یہ 5 نشستیں ہیں اور میں نے ان 5 نشستوں کو 5 چیزوں میں ڈیوائیڈ کر رکھا ہے. جو میری 5ویں نشست ہوگی، آخری نشست ہوگی، اس نشست میں انشاءاللہ تعالی میرے مالک نے چاہا تو یہ جو الاجل کی صدا ہے، اس الاجل کی صدا کے حوالے سے ہم گفتگو کریں گے اور بتائیں گے کہ الاجل کس طرح سے کہنا ہے اور کس چیز کے لیے الاجل کی صدا دینی ہے اور کس چیز کے لیے الاجل کی صدا نہیں دینی. یہ انشاءاللہ تعالی 5ویں نشست میں آپ کے سامنے ضرور آئے گا. چلیے قرآن حکیم کی طرف چلتے ہیں اور قرآن سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ کے اعمال کے یہ جواب دہ ہوں گے اگر آپ ان کی تقلید کریں گے، تو ان کا یہ دعویٰ کیا قرآن حکیم سے موافقت رکھتا ہے یا مخالفت رکھتا ہے؟ اور سب سے بڑی دلیل تو یہی ہے، قرآن حکیم یہ کہتا ہے ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین. اے حبیب ان سے یہ کہو کہ اگر یہ سچے ہیں، اگر یہ سچے ہیں تو برہان لے کے آئیں، دلیل لے کے آئیں. ٹھیک ہے، سب سے پہلے سورہ بقرہ میں آپ کو اوپر سے دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے. جو حوالہ میں دکھا رہا ہوں، جو آیت دکھا رہا ہوں، اس کو اپنے گھروں میں قرآن پاک اگر آپ کے پاس موجود ہیں، جو کہ یقیناً ہونے چاہیے، ان کو کھولیے اور اس میں اس کو چیک کیجئے کہ کیا یہ آیت ایسی ہی لکھی ہوئی ہے یا اس میں فرق ہے. کیا میں صحیح بات بیان کر رہا ہوں یا میں بات غلط بیان کر رہا ہوں یا ترجمہ غلط کر رہا ہوں؟ یہ آپ اپنے گھر میں موجود قرآن پاک سے خود تلاش کیجئے، پڑھیے. سورہ بقرہ دوسرا سورہ ہے قرآن حکیم کا. اس کی پہلی آیت جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں یہ ہے 48 نمبر آیت، آیت نمبر 48. یہ کہتے ہیں کہ ہم تمہاری سفارش کریں گے، ہم تمہارے اعمال کے ذمہ دار ہیں، ہم جواب دیں گے، تم جواب دہ نہیں ہوگے. آیت نمبر 48 ارشاد ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَاتَّقُوا، تقوی اختیار کرو، ڈرو. کس سے؟ یومن، اس دن سے. پروردگار عالم کسی دن کے بارے میں جو کہ یقیناً یہاں اس سے مراد روز محشر ہے، اس کے بارے میں ارشاد فرما رہا ہے وَاتَّقُوا یومن، تقوی اختیار کرو، ڈرو اس دن سے. لا تجزی نفس عن نفس، جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. لا تجزی نفس عن نفس شیئا، کسی ایک شے میں بھی کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. ولا یقبل منہا شفاعت ولا یؤخذ منہا عدل ولا ہم ینصرون. نہ ولا یقبل منہا شفاعت، کسی کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی. اللہ کہہ رہا، قرآن کہہ رہا کہ روز محشر کوئی نفس کسی شے میں کسی نفس کے کام نہیں آئے گا. ولا یقبل منہا شفاعت، نہ ہی کسی کی شفاعت سفارش قبول کی جائے گی. ولا یؤخذ منہا عدل ولا ہم ینصرون، اور نہ اس کی طرف سے بدلہ لیا جائے گا
اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ آیت یہ کہہ رہی ہے کہ اگر آپ کو اس دنیا میں کوئی شخص یہ گارنٹی دینے کی کوشش کرتا ہے کہ روز محشر وہ آپ کی طرف سے جواب دہ ہوگا تو وہ جھوٹ بول رہا ہے، کیونکہ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اس دن نہ تو کوئی نفس کسی شے میں کسی نفس کے کام آئے گا، نہ ہی کسی کی سفارش قبول کی جائے گی، نہ اس کی طرف سے بدلہ لیا جائے گا کہ جرم کسی نے کیا اور بدلہ کسی اور سے لیا جائے، اور نہ ہی اس کی نصرت کی جائے گی، نہ ہی اس کی مدد کی جائے گی۔ یہ تو کہہ رہا ہے قرآن۔ شہید جری آبدی وعلیکم السلام، آپ کو بیماری ہے، جب میں گفتگو کر رہا ہوتا ہوں بیچ میں سلام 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 شروع کر دیتے ہیں۔ اتنی تہذیب اور تمیز آپ کے والدین کو آپ کو سکھانی چاہیے تھی کہ جب کوئی شخص گفتگو کر رہا ہو تو اس کو سلام نہیں کیا کرتے۔ اللہ جانے کن جاہلوں کے ساتھ واسطہ پڑا ہوا ہے۔ اب اس کے بعد کوئی نیا کام شروع کرنا، کیونکہ اس کا جواب تو میں نے دے دیا۔ بہرحال سورہ بقرہ کی آیت نمبر 48 آپ نے پڑھ لی۔ چلیے اسی سورت کی آیت نمبر 167 اور 168 دیکھتے ہیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 167 اور 168، یہ لیجئے آیت نمبر 167 168 سورہ بقرہ۔ 167 میں پروردگار عالم فرما رہا ہے وقال الذین اتبعوا لو ان لنا کرۃ فنتبرأ منہم کما تبرؤوا منا۔ یہ حال ہوگا اس دن جو قرآن بتا رہا، قرآن کہہ رہا ہے۔ بلکہ 167 سے پہلے 166 کو ایک نظر دیکھ لیجئے۔ 166 نمبر آیت جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے۔ سورہ بقرہ، گھر میں قرآن اٹھائیے، اسے کھولیے اور اس کو پڑھیے، کیا یہی لکھا ہے یا نہیں لکھا۔ یہ آج آپ کو کہتے ہیں کہ تبرہ جو ہے یہ نہیں کرنا چاہیے، قرآن تبرہ کر کے بتا رہا ہے کہ یہ تبرہ کریں گے روز محشر میں۔ کیسے؟ اذا تبر الذین اتبعوا من الذین اتبعوا، جب وہ لوگ تبرہ کریں گے ان پر جن کی پیروی کی گئی تھی، الذین اتبعوا، جن کی اتباع کیا گیا، تقلید کی گئی، پیروی کی گئی، وہ لعنت کریں گے ان کے اوپر، اظہار برات کریں گے، تبرہ کریں گے۔ کس سے؟ من الذین اتبعوا، ان لوگوں سے جنہوں نے پیروی کی تھی۔ یعنی پیروی کرنے والا بھی تبرہ کرے گا اور جس کی پیروی کی جا رہی ہے وہ بھی تبرہ کرے گا، دونوں ایک دوسرے پہ تبرہ کریں گے۔ وَرَأَوُا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ، اور پھر وہ عذاب کو دیکھیں گے۔ وَرَأَوُا الْعَذَابَ، وہ عذاب کو دیکھیں گے۔ وَتَقَطَّعَتْ، اور منقطع ہو جائیں گے، قطع ہو جائیں گے، بِهِمُ الْأَسْبَابُ، تو ان کے جو آپس میں تعلقات تھے وہ ٹوٹ جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ یہ میں تو نہیں کہہ رہا، قرآن کہہ رہا کہ روز محشر جس کی تقلید کی گئی، جس کا اتباع کیا گیا اور جس نے اتباع کیا، دونوں ایک دوسرے پہ تبرہ کریں گے اور پھر عذاب بھی دیکھیں گے، اور ان کے جو تعلقات تھے، یعنی وہ جو تقلید اور مرجے کا رشتہ تھا، وہ ٹوٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ پھر ایک 167 میں یہ کہا، اور کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے پیروی کی تھی، یعنی جو مقلدین تھے، وہ اپنے مرجے کو کیا کہیں گے؟ کاش ہمیں دوبارہ جانا ہوتا تو ہم بھی ان سے بیزار ہو جاتے جیسے یہ ہم سے بیزار ہوئے ہیں۔ اس دن وہ یہ کہیں گے کہ اگر ہمیں دوبارہ دنیا میں جانے کا موقع ملتا تو آج روز محشر یہ ہم سے الگ ہو گئے، بیزار ہو گئے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لعنت کرتے ہیں تمہارے اوپر، ہم تبرہ کرتے ہیں تم پر، اگر ہمیں دوبارہ دنیا میں جانے کا موقع ملتا تو ہم ان سے بیزار ہو جاتے۔ کذالک یریہم اللہ اعمالہم، تو پھر اسی طرح اللہ ان کو ان کے اعمال دکھائے گا۔ حسرات علیہم، جو ان کے لیے حسرت بنے ہوئے ہوں گے کہ یہ ہم نے کیا کر دیا۔
वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार, और उनको नार से निकालने वाला फिर कोई नहीं होगा। कुरान कह रहा कि कोई किसी की जिम्मेदारी नहीं उठाएगा, बल्कि एक दूसरे पर रोजे महशर तबर्रा करेंगे। अब बताइए आपका मुज्तहिद सच्चा या कुरान सच्चा? बताइए आपका मर्जे सच्चा या कुरान सच्चा? बताइए आपका ये जो उन मर्जों का आपके इलाके में बैठा हुआ ब्रोकर है जो कहता है कि तकलीद के बगैर अमाल कबूल नहीं होंगे, जो आपको ये तसल्ली दिलाता है कि रोज़े महशर आपके अमाल की जिम्मेदारी जो है वो आपका मर्जे उठाएगा, वो सच्चा या कुरान सच्चा? सूरह बकरा, और यहीं पे इसी सूरह बकरा में परवरदिगार आलम ने इन लोगों की एक और तारीफ भी बयान की हुई है ना। चले मैं आपको वो भी दिखा देता हूं, वो भी अपनी आंखों से पढ़ लीजिए। ये है आयत नंबर 79, ये आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 79। इसी सूरत में अल्लाह बता रहा है कि कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा, बल्कि रोज़े महशर एक दूसरे पे तबर्रा करेंगे, एक दूसरे से ज़ारे बरात करेंगे, और इनमें से किसी को हक हासिल नहीं होगा कि वो शफात कर सके किसी की। तो उन्हीं का तारुफ करवाते हुए इसी सूरह की आयत नंबर 79 में परवरदिगार आलम में फरमा रहा है, फवाइलुल लिल्लज़ीना यक्तबूनल किताबा बिअयदीहिम, लानत है उन लोगों के ऊपर जो किताब को अपने हाथ से लिखते हैं। यक्तबूनल किताबा बिअयदीहिम, अपने हाथ से किताब लिखते हैं। सुम्मा यकूलूना हाजा मिन इंदल्लाह, और फिर ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। तारुफ करवा रहा है अल्लाह सूरह बकरा की आयत नंबर 79 में, लानत भेजते हुए फवाइलुल लिल्लज़ीना यक्तबूनल किताबा बिअयदीहिम, लानत है उन लोगों के ऊपर जो अपने हाथ से किताब लिखते हैं। यहां पर किताब से मुराद कौन सी किताब है, कभी सोचा आपने? सुम्मा यकूलूना हाजा मिन इंदल्लाह, और फिर ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। क्या आप नहीं जानते कि ये जो आपके घरों में आज तौज़ीहातुल मसाइल पहुंचा दी गई हैं, उनके बारे में आप सबको यही अकीदा दिया गया है कि इसके अंदर जो कुछ लिखा है कुरान और हदीस के मुताबिक लिखा हुआ है, ये अल्लाह की तरफ से है, ये मुज्तहिद की ज़ाती राय नहीं है। क्या अभी भी आपकी समझ में नहीं आएगा कि अल्लाह किस किताब की बात कर रहा है इस आयत में? सुम्मा यकूलूना हाजा मिन इंदल्लाह, फिर ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह की तरफ से जो किताब है उसका नाम है कुरान मजीद। और फिर आगे फरमाता लियश्तरू बिही समनन कलीला, और ये वो करते इसलिए हैं कि उसको सस्ते दामों बेच सके। अब तौज़ीहातुल मसाइल वैसे भी बिकती हैं, और फिर जो मुकल्लिद हैं उसी तौज़ीहुल मसाइल और तकलीद की बुनियाद पर अपने मर्जों को खुम्स और ज़कात भेजते भी खूब हैं। अल्लाह ये कह रहा है कि अगर कोई तुमसे ये कहे अपने हाथ से लिखी हुई किताब के बारे में कि ये अल्लाह की तरफ से है, और मकसद उसका ये हो कि वो पैसे ले सके, तो उस पर लानत है। इसी आयत के नीचे फरमाया फवाइलुल्लाहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम, तो लानत है फे के साथ है। ये जो फा है ये बिला फसल होता है, ठीक है ना, ये ज़हन में रखिएगा। ये जो अरबी में किसी लफ्ज से पहले फा आ जाए, फे जिसे हम उर्दू में कहते हैं, तो ये बिला फसल होता है। जैसे आप कलमे में कहते हैं खलीफतहू बिला फसल, फे। तो अल्लाह कह रहा है कि जो ऐसी किताब तुम्हारे सामने लेके आता है जो उसने अपने हाथ से लिखी हुई हो ताकि उसको सस्ते दामों बेच सके, तो फवाइलुल्लाहुम, लानत है उनके लिए, मिम्मा कताबत,
जो उन्होंने लिखा उस पर, कतबत आयदीहिम, जो उन्होंने अपने हाथ से उसमें लिखा उस पर लानत, व वैलुल्लाहुम मिम्मा यक्सिबून, और लानत है उस कमाई के ऊपर जो उस किताब के जरिए वो हासिल करते हैं। क्या आप कुरान हकीम की इन आयात को झुटलाएंगे? क्या आप कुरान हकीम की इन आयात को तस्लीम नहीं करेंगे? मैंने कोई फतवा तो नहीं दिखाया। सूरह बकरा की इन आयात के जरिए मैं आपको अल्लाह का हुक्म सुना रहा हूं, हकीकत दिखा रहा हूं कि अल्लाह कह रहा है कि रोज़े महशर एक दूसरे पे ये तबर्रा करेंगे जो आज एक दूसरे का इत्तबा करना है। जो इत्तबा कर रहा है वो भी लानत करेगा, जिसका इत्तबा हो रहा है वो भी लानत करेंगे, दोनों एक दूसरे पे लानत करेंगे। ये मेरा फैसला नहीं है, ये कुरान का फैसला। अच्छा, क्या ये सिर्फ यहीं पे है? अब मैं आपको वो आयात नहीं दिखाना चाह रहा, वो यकीनन आप सब लोग जानते हैं, आपने सुन रखा है, यही मुल्ला आपको बताते हैं ओ जी रोज़े महशर बाप अपनी औलाद को नहीं पहचानेगा, औलाद अपने माँ बाप को नहीं पहचानेगी, एक नेकी देने को कोई तैयार नहीं होगा। तो इतना ही कम से कम सोच लो कि जिसने पैदा किया है वो तुम्हें अपनी एक नेकी देने को तैयार नहीं है, तो ये जो मदरसे का बैठा हुआ मुज्तहिद जो सदके ज़कात पे पल रहा है, ये तुम्हारे अमाल का जिम्मेदार कैसे होगा? क्या वो कुरान की इसी आयत में नहीं आएगा जो परवरदिगार कह रहा है कि ये एक दूसरे पे लानत करेंगे? ये सूरह अल इनआम, सूरह अल इनआम, ये देखिए, क्लोज करके दिखा दूं, ये देखिए सूरह अल इनआम, इसकी सेकंड लास्ट आयत, यानी सूरा की सेकंड लास्ट आयत, आयत नंबर 164, 164। खोलिए कुरान पाक, अपने घर में आपके पास मौजूद हैं, खोलें कुरान पाक, पढ़ें, वहां ये आयत मौजूद है या नहीं है। इरशाद हो रहा है कुल, ए हबीब इनसे ये कहो, और आप जानते हैं कि जब किसी आयत के इब्तदा में लफ्ज कुल आ जाए तो ये अम्र होता है, हुक्म होता है, और जिसको फौरी तौर पर पहुंचाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी वाजिब है। लफ्ज कुल के साथ जो आयत आ जाए, ए हबीब इनसे ये कहो। इरशाद हो रहा है सूरह अल इनाम आयत नंबर 164, कुल, ए हबीब इनसे ये कहो, अगैर अल्लाही अबगी रब्बम वहुआ रब्बु कुल्ल शैइन। ए हबीब इनसे ये कहो कि क्या मैं अल्लाह के अलावा किसी और को अपना रब तलाश कर लूं? वला तक्सिबु कुल्लो नफ्सिन इल्ला अलैहा, और नहीं कसब करेगा, वला तक्सिबु कुल्लो नफ्सन इल्ला अलैहा, जो शख्स जो कसब करेगा वो उसी के लिए न, वला तक्सिबु कुल्लो नफ्सन इल्ला अलैहा, किसी शख्स का कोई कसब कोई अमल नहीं है मगर सिर्फ उसी के लिए, यानी जो कर रहा है वही जिम्मेदार है, किसी के अमल का कोई दूसरा बंदा जिम्मेदार नहीं होगा। आगे इरशाद हो रहा है वला तज़िरु वज़िरतुन विज़रा उखरा, कोई किसी का बोझ आखिरत में नहीं उठाएगा। कोई किसी का बोझ आखिरत में नहीं उठाएगा। सुम्मा इला रब्बिकुम मर्जिओकुम,
تو پھر وہ تمہارا رب ہی ہے جس کی طرف تمہیں رجوع کرنا ہے، پلٹ کے جانا ہے۔ فَيُنبِئُكُم بِمَا كُنتُم فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، اور پھر اس دن وہ تمہیں بتائے گا، تمہیں نبا دے گا، تمہیں خبر دے گا، بما کنتم فیہ تختلفون، اس چیز کے بارے میں جس میں تم اختلاف کرتے تھے۔ قرآن کہہ رہا اس دن کوئی کسی کا وزن نہیں اٹھائے گا۔ بتائیے آپ کا مرجع سچا، اس کا وہ بروکر جو یہاں بیٹھ کے آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ تقلید کریں، آپ کے اعمال کی ذمہ داری آپ پر نہیں رہے گی، وہ سچا یا قرآن سچا؟ قرآن پیش کر رہا ہوں نا، قرآن کی آیات دکھا رہا ہوں نا، فتویٰ تو نہیں دے رہا، دعوت فکر دے رہا ہوں، ہاتھ میں کوئی گن تو نہیں پکڑ رکھی زبردستی کہ مانو۔ وما علینا الا البلاغ المبین، ہمارے ذمہ تو صرف صاف پہنچا دینا ہے، ماننا نہ ماننا آپ کی مرضی۔ دلیل کے ساتھ بات کر رہا ہوں، قرآن کی آیات دکھا کے ثابت کر رہا ہوں کہ جو مفتی مجتہد مرجع آپ کو یہ کہتا ہے کہ تمہارے اعمال کے ذمہ دار ہم ہوں گے، جھوٹ بولتا ہے، کذاب ہے، مفتری ہے، افترا کر رہا ہے اللہ پہ۔ اللہ نے ایسی کوئی ذمہ داری کسی مفتی کو نہیں دی، مجتہد کو نہیں دی، کسی مرجع کے پاس ایسا اختیار نہیں ہے۔ کیا آپ کے اعمال کا جواب وہ ہوگا؟ نہ، آپ کو اپنے اعمال کا جواب دے خود ہی ہونا پڑے گا۔ اور یہ ذہن میں رکھیے گا، اس دن اللہ پوچھے گا کیا قرآن تمہارے پاس نہیں آیا تھا؟ کیا میرا رسول تمہارے پاس نہیں آیا تھا؟ کیا علی سے لے کے حسن عسکری علیہ السلام تک تمہارے پاس نہیں آئے تھے؟ کیا تم تک دین پہنچایا نہیں گیا تھا؟ کیا تمہیں یہ نہیں بتا دیا گیا تھا کہ دین مکمل ہو گیا، نعمت تمام ہو گئی؟ پوچھے گا تم سے، ضرور پوچھے گا۔ ایک آیت اور لے لیں اسی عنوان سے، اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ سورہ ابراہیم، یہ دیکھیے سورہ ابراہیم، کھولیے قرآن پاک، قرآن حکیم کا 14واں سورہ ہے، سورہ ابراہیم۔ ٹھیک ہے جی، سورہ ابراہیم آپ کے سامنے ہے۔ اب اس کی آیات میں تھوڑا سا اس کو ڈیپ کر دوں تاکہ آپ کو پڑھنے میں آسانی رہے۔ آیت نمبر 21 اور 22، آیت نمبر 21، آیت نمبر 22۔ گھروں میں قرآن پاک تو ہے نہ، کھولے پڑھیں۔ ارشاد ہو رہا ہے 21 نمبر آیت میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا، اور یہ سب کے سب اللہ کے سامنے جائیں گے، کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ لفظ برز یہ وہی ہے جو سرکار رسالت مآب نے جنگ خندق میں مولا امیر کائنات کے لیے فرمایا تھا، وَبَرَزَ الْإِيمَانَ كُلَّهُ عَلَى كُلِّ كُفْرٍ، کل کفر کے مقابلے میں آج کل ایمان کھڑا ہو گیا۔ وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا، اللہ کے سامنے سب کو کھڑے ہونا ہے۔ فَقَالَ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا، تو کہیں گے وہ ضعیف، کن کو؟ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا، ان کو جو تکبر کیا کرتے تھے۔ یہاں پہ تکبر کرنے سے مراد کون ہے؟ یہاں پہ تکبر کرنے سے مراد وہ ہیں جو آپ کو کہتے تمہیں دین کا کیا پتا، ہم جانتے ہیں کہ دین کیا ہے۔ ان کے بارے میں گفتگو ہے۔ فَقَالَ الضُّعَفَاءُ
लिल्लज़ीना इस्तकबरू इन्ना कुन्ना लकुम तबयान फहल अंतुम मुगनूना अन्ना मिन अज़ाबिल्लाहि मिन शै। क्या कहेंगे? जिनको जो ज़ईफ हैं वो तकब्बर करने वालों को कहेंगे, हम तो तुम्हारे ताबे थे, इन्ना कुन्ना लकुम तबयन, हम तो तुम्हारे ताबे थे, तुम्हारा इत्तबा कर रहे थे, तुम्हारी तकलीद कर रहे थे। फहल अंतुम मुगनूना अन्ना मिन अज़ाबिल्लाहि मिन शै, तो अब तुम्हें अल्लाह के अजाब से बचाओ ना। फहल अंतुम मुगनूना, गनी करो हमें, अन्ना हमें, मिन अज़ाबिल्लाहि मिन शै, अल्लाह के अजाब से हमें बचाओ। वो जिन्होंने गारंटियां दे रखी हैं इस दुनिया में कि हम तुम्हें बचाएंगे अल्लाह के अजाब से, हमारी तकलीद करो, हम तुम्हें बचा लेंगे, हम तुम्हारी जगह जवाब देंगे, उनको मुखातब करके वो ये कहेंगे, बड़े ठेकेदार बने फिरते थे अमाल के, तुम तो कहते कि हमारी तकलीद के बगैर तुम्हारे अमाल सहिया कबूल नहीं है, अब हमें अल्लाह के अजाब से बचाओ। कालू, तो फिर वो ये कहेंगे, लो हदान अल्लाहु ला हदैना लकुम, अल्लाह अगर हमारी हदायत करता तो हम भी तुम्हारी हदायत करते। सुबहान अल्लाह। सदके ना चला जाऊं मैं परवरदिगार आलम के वाज़े लफ्जों में। परवरदिगार आलम फरमा रहा है कि वो जो गारंटियां दिया करते थे कि हम तुम्हारी बख्शिश करवा लेंगे, वो ये कहेंगे कि अगर अल्लाह हमारी हदायत करता तो हम तुम्हारी भी हदायत करते। यानी वो एतराफ करेंगे कि हम हदायत याफ्ता नहीं थे, गुमराह थे, और चूंकि हम गुमराह थे तो तुम्हें भी हमने गुमराह ही किया। सूरा इब्राहिम आयत नंबर 21। आगे इरशाद होता है, सवाउन अलैना अजज़ियन्ना अम सबरना मालना मिम मुहीस। वो फिर आगे से जवाब क्या देंगे, अगर अल्लाह हमारी हदायत करता तो हम तुम्हारी भी हदायत करते, हम तो खुद गुमराह थे, हमें तो खुद नहीं था पता कि कुरान की किस आयत की तावील क्या है, हमें तो खुद नहीं था पता कि हरूफ मुकत्तियात क्या हैं, हमें तो खुद नहीं पता था कि हमने जो नमाज पढ़ी है वो कबूल हो गई है या मुंह पे मार दी गई है, हमें तो खुद नहीं था पता कि हमने जो रोज़ा रखा है वो कबूल हुआ है या ज़ाया हो गया है, हमें तो खुद नहीं था पता कि हमारी बख्शिश हो गई या जहन्नम में डाल दिए जाएंगे, हम तो खुद गुमराह थे, तो तुम्हारी हदायत हम कैसे करते। और आखिर में ये कहेंगे, सवाउन अलैना, बराबर है हमारे लिए और तुम्हारे लिए कि हम चीखें या चिल्लाएं या सब्र करें, हमारे बचने की कोई सूरत नहीं है। ये कुरान है, ये अल्लाह का हुक्म है, ये किसी मुज्तहिद की तौज़ीअल मसाइल में लिखा हुआ फतवा नहीं है। कुरान है, वाज़े आयत है, वाज़े हुक्म है कि कोई किसी का वजन नहीं उठाएगा। अब भी जिसका दिल चाहता, जो ये समझता है कि उसका मर्जे रोज़े मैशर उसकी जगह जवाब दे लेगा, रोज़े मैशर उसको बचा लेगा, तो लगे रहो, करते रहो तकलीद इसी तवक्को और उम्मीद के ऊपर कि इन आयात को अल्लाह जो है वो छोड़ देगा और तुम्हारे मर्जे की बात को मान लेगा, उसकी सिफारिश सुन ली जाएगी, क्योंकि कुरान ने तो कह दिया किसी की सिफारिश नहीं सुनी जाएगी। अब मैं आपको लेके चल रहा हूं आपके जमाने के इमाम की तरफ। जो मेरा मौजू है कि गैबत सुगरा में मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गैबत कुबरा के लिए अपनी उम्मत की तरबियत कैसे की है।
मौला से ही पूछते हैं कि क्या करना चाहिए। किताब का नाम बहारुल अनवार, जिल्द नंबर 11, उर्दू तर्जमा अवेलेबल। मार्केट से खरीदे या पीडीएफ में डाउनलोड करें। ठीक है जी, बहारुल अनवार, जिल्द नंबर 11। पेज नंबर जहां से मैं आज स्टार्ट कर रहा हूं, वैसे तो ये किताब आपके पास होनी चाहिए, आपको पढ़ने चाहिए। जहां से मैं अपने मौजू के हवाले से स्टार्ट कर रहा हूं वो पेज नंबर है 618। बहारुल अनवार, पेज नंबर 618। ये लीजिए, आपके सामने किताब है। पढ़ने का शर्फ मैं हासिल कर रहा हूं, आप भी साथ साथ पढ़ते जाइए, क्योंकि ये तौज़ीहुल मसाइल तो है नहीं कि बगैर दलील के सिर्फ फतवा मानना है। यहां तो बात दलील के साथ है। उन्वान है कि मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने तरबियत कैसे की है गैबत सुगरा में गैबत कुबरा के लिए, कि उनके शियों को गैबत कुबरा में करना क्या है। 618 नंबर पेज। ये जो चैप्टर है 21 नंबर चैप्टर है बहारुल अनवार का। इसकी हदीस नंबर 2, गैबत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम में शियों का हाल। फरमाते हैं सरकारे अबू जाफर इमाम मोहम्मद बकर अलैहिस्सलाम से रवायत। अंदाजा करें जरा कि जिसकी गैबत कुबरा के लिए सरकारे बाकर अलैहिस्सलाम अपने दौर में लोगों को बता रहे हैं कि गैबत कुबरा में क्या होगा। आज का मुल्ला कहता है कि दीन को उसकी स्वाबदीद पे छोड़ दिया गया। मौला ने तरबियत ही कोई नहीं की, बताया ही नहीं कि इस गैबत कुबरा में शियों को जिंदगी कैसे गुजारनी है। सरकार बाकर आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, सरकार अबू जाफर इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से रवायत है। फरमाते हैं, ऐ शियाने आले मोहम्मद, तुम लोग इस तरह घिस जाओगे जैसे आंख में सुरमा घिस जाता, क्योंकि सुरमा लगाने वाला ये तो जानता है कि सुरमा कब लगाया, मगर ये नहीं जानता कि वो आंखों से कब गायब हो गया। चुनाचा इसी तरह तुम में से जो शख्स हमारी शरीयत पर सुबह को नजर आएगा तो शाम को वो इससे निकल चुका होगा। फिर अगर कोई शख्स शाम को हमारी शरीयत पर नजर आएगा तो वो सुबह को उससे बाहर हो चुका होगा। अल्लाह अकबर। इमाम फरमा रहे हैं, सरकार बाकरी आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, अपने दौर में फरमा रहे हैं, गैबत कुबरा के बारे में फरमा रहे हैं, आज के हमारे इस दौर के बारे में फरमा रहे हैं। यानी जिस गैबत कुबरा के दौर के बारे में सरकार बाकरी आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम अपने दौर में बता रहे हैं, उस दौर के बारे में आज का मुल्ला ये कहता है कि गैबत कुबरा का दौर है, इमाम मौजूद नहीं है, तो फिर अब हम क्या करें। आज इंशाअल्लाह ताला इसका भी पोस्टमार्टम करके उठूंगा, तसल्ली रखिए। इमाम फरमा रहे हैं कि ये हालात हो जाएंगे कि सुबह उठेंगे और शाम को जब वापस आएंगे तो उनका ईमान उनके हाथ से निकल चुका होगा।
शाम को हमारी शरीयत पे होगा तो सुबह को उससे बाहर हो चुका होगा। यह है गैबत कुबरा। सवाल है आप लोगों से, कैसे होगा बाहर? शरीयत से बाहर तो तभी होगा ना जब मासूम की बताए हुए को छोड़ के किसी और की तरफ चल पड़ेगा, तभी शरीयत से बाहर होगा। या उसके अलावा भी कोई तरीकाकार है? वलायत का मतलब ही यही है कि जिसको वलीउल अमर मानते हो उसके कहने के मुताबिक नमाज, रोजा, हज, ज़कात जो कुछ भी है उसके कहने के मुताबिक करो, उसके अमर के तहत करो, उसके अलावा मत करो। तो फिर जिन्होंने आज अपने वलीउल अमर और इमाम बना रखे हैं, क्या यह हदीस उनका तारुफ नहीं करवा रही? हादिया बरहक को छोड़ के माशाल्लाह से किसी और के पीछे चल पड़े, उसको अपना वलीउल अमर और इमाम बना लिया। आगे चलिए। सैयद नकवी, आपने सवाल किया था, यह हदीस मेरे सामने आ गई है, तो यह भी मैं आपको वाज़े कर दूं इसके ऊपर। हदीस नंबर 7 इसी चैप्टर की है। ताजील चाहने वाले हलाक होंगे। इरशाद हो रहा है, हुक्म हो रहा है, ए बहजाम, वक्त मुकर्रा बताने वाले झूठे हैं और ताजील चाहने वाले और जल्दबाजी करने वाले हलाक होंगे, और तस्लीम करने वाले निजात पाएंगे और हमारे पास पहुंचेंगे। खाली अल्लाह जल की सदाएं नहीं देनी, सिर्फ अज्जल अल्लाह ताला नहीं कहना, बल्कि हुक्म क्या है? यह कहना है अज्जल अल्लाह ताला फरजा, ताजील फरज की दुआ मांगनी है। जो अल्लाह जल या इमाम ज़मा खाली कह रहे हैं, उनके लिए लम्हा फिक्रिया। सदा देनी है अल अजल या इमाम ज़मा, मना किया है मासूम ने इससे। ताजील फरज, कुशादगी की जो है वो दुआ करनी है। अजल अल्लाह ताला फरजा, फरजा कहना जरूरी है। पढ़िए, मासूम फरमा रहे हैं ताजील, जल्दी करने वाले हलाक होंगे, तस्लीम करने वाले नजात पाएंगे। तस्लीम करने वाले कौन है? जो ये तस्लीम करके बैठे हैं कि हमें इंतजार करना है अपने जमाने के इमाम का, वो जब तशरीफ लाएंगे हमें उस वक्त तक इंतजार करना है उनकी तशरीफ आवरी का, ना कि हमें जल्दबाजी करनी है। आगे चल दिए। इसी चैप्टर में हदीस नंबर 15, ज़माना गैबत में लोगों का हाल। पंद्रह नंबर हदीस, इरशाद हो रहा, तुम लोग सदा इंतजार करते रहोगे यहां तक कि उन बकरियों की मानंद हो जाओगे जिन्हें डर है कि कसाब मालूम नहीं किसकी पुश्त पे हाथ रख दे। ना तुम लोगों में कोई शर्फ होगा जिससे वो मुशर्रिफ हो, ना कोई ऐसा मोतमिद होगा कि जिसकी तरफ अपने अमूर में रुजू कर सको। सत्रह नंबर हदीस, जो अभी मैं बात कर रहा था, सबर और इंतजार फरज बेहतर है।
इरशाद क्या हो रहा, इमाम रज़ा बादशाह अलैहिस्सलाम से सवाल हुआ, मौला मैं आप पर कुर्बान, हमारे असहाब ने शहाब से और उन्होंने आपके जद्द बुजुर्गवार अलैहिस्सलाम से रवायत की है कि जनाब अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह को ये मंजूर ना हुआ कि जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बाद के लिए हाकिम बनाया उसको 23 साल तक हुकूमत दे। आपने फरमाया अगर हज़रत अबू अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम ने ये कहा है तो ऐसा ही तो हुआ है। मैंने अर्ज़ किया मैं आप पे कुर्बान, आप भी कुछ इरशाद फरमाएं। आपने फरमाया सब्र और इंतज़ार फ़रज सबसे बेहतर है। क्या तुमने अब्दे साले का कौल नहीं सुना, फंतज़िरू इन्नी माकुम मिनल मुंतज़रीन, इंतजार करो हम भी इंतजार कर रहे हैं तुम्हारे साथ। वर्तकिबू इन्नी माकुम रकीब, तुम भी रास्ता देखो हम भी तुम्हारे साथ रास्ता देख रहे हैं। इंतजार करना है इमाम का, इमाम तालीम दे रहे हैं। इस गैबत कुबरा में करना क्या है, इंतजार करना अपने इमाम का। अब ये देखिए इसी चैप्टर की 21 और 22 नंबर हदीस, दौरे गैबत में कांटों पे चलना होगा। मासूम फरमा रहे हैं, हजरत अबू अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं उस साहिब अमर के लिए गैबत है और उस दौरे गैबत में अपने दीन से मुतमस्सिक रहने वाला ऐसा ही है जैसे कोई शख्स कांटों पे चल रहा हो। उस साहिब अमर के लिए गैबत है, बंदे को चाहिए कि अल्लाह से डरता रहे और अपने दीन से मुतमस्सिक रहे। बाईस नंबर हदीस, उस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम लोग बिला इमाम और बिला इल्म के रह जाओगे, तुम लोग एक दूसरे से बेजार होगे। उस वक्त तुम्हें चुना जाएगा, छांटा जाएगा, छना जाएगा। आपकी आजमाइश का दौर है। इसी चैप्टर की हदीस नंबर 26, इमाम मूसा बिन जाफर अलैहिस्सलाम से रवायत, जब तक आइमा में से 7वें इमाम का 5वां फर्जंद गैबत इख्तियार ना कर ले तो खुदा के लिए तुम लोग अपने दीन की हिफाजत करते रहना, कहीं ऐसा ना हो कि वो तुमसे जायल हो जाए। उस साहिब अमर के लिए गैबत तो यकीनी है और ये ऐसी गैबत होगी जो उनकी गैबत का कायल होगा वो भी फिर जाएगा। ये दौरे इम्तहान होगा जिसमें अल्लाह अपने बंदों का इम्तहान लेगा। वो लोग जो गैबत के कायल हैं वो भी फिर जाएंगे। कैसे फिरेंगे? जानते हैं इमाम गैबत में, जानते हैं इमाम ने आना है और फिर किसी और को अपना वली उल अमर और इमाम तस्लीम करके उसके पीछे चल पड़ेंगे। इसी जिल्द नंबर 11 जो लोग ये कहते हैं इमाम तो गैबत में है, अब हम क्या करें? बहारुल अनवार की जिल्द नंबर 11 बाब नंबर 22, क्या उन्वान लिखा इसका? गैबत इमाम जमाना में शियों के फराइज। गैबत इमाम जमाना अलैहिस्सलाम में शियों के फराइज। कौन कहता है कि इमाम बता के नहीं गए कि इस जमाने में हमें क्या करना? क्या किसी मुल्ला ने आपको यह आज तक दावत दी कि ये किताब उठाओ और पढ़ो, इसमें लिखा हुआ है कि गैबत इमाम जमाना में हमारे फराइज क्या हैं? नहीं देगा।
کیوں نہیں دے گا؟ ابھی جب میں اس کی احادیث آپ کے سامنے بیان کروں گا، دکھاؤں گا، تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ملا یہ بات کیوں نہیں کرتا۔ غیبت امام زمانہ میں شیعوں کے فرائض۔ پہلی حدیث، دین ائمہ انتظار ہے۔ معصوم فرما رہے ہیں اس غیبت کبریٰ میں جو ائمہ کا دیا ہوا دین ہے، معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کا دیا ہوا دین ہے، وہ یہ ہے کہ انتظار کرو اپنے زمانے کے امام کا، نہ کہ اپنا ولی الامر اور امام کسی کو بناؤ، انتظار کرو۔ پڑھیے آپ کے سامنے۔ دوسری حدیث میں امام فرما رہے ہیں انتظار فرج بہترین عمل ہے، افضل اعمال امتی انتظار فرج اللہ عز و جل۔ سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں میری امت کے اعمال میں سب سے بہتر عمل اللہ کی طرف سے فرج اور کشادگی کا انتظار ہے۔ اسی چیپٹر تیسری حدیث، اب چوتھی پڑھیے، ظہور امام کے منتظر سب سے افضل ہے۔ اے ابو خالد، سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصیاء میں 12ویں وصی اور ولی خدا کی غیبت طویل ہوگی۔ اے ابو خالد، ان کی غیبت کے زمانے میں جو لوگ ان کی امامت کے قائل ہوں گے، ان کے ظہور کے منتظر ہوں گے، وہ ہر زمانے کے لوگوں سے افضل ہوں گے۔ جو ظہور کے منتظر ہوں گے، انتظار کا حکم ہے۔ کیونکہ اللہ ان کو ایسی عقل و فہم اور معرفت عطا فرمائے گا کہ ان کے نزدیک غیبت بھی بمنزلہ شہود ہوگی، یعنی ان کا زمانے کا امام غیبت کبریٰ میں ہونے کے باوجود ان کے لیے ایسے ہی ہوگا جیسے وہ ان کے سامنے ہے۔ وہ ہر وقت اپنی امام کی بارگاہ میں اپنے آپ کو حاضر اور ناظر مانیں گے۔ ان کا ایمان ہوگا کہ ہمارا امام حاضر بھی ہے، ناظر بھی ہے۔ یہ ہے تربیت امام، غیبت کبریٰ کے لیے امام کی بتائی ہوئی تربیت۔ یہ سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے۔ سرکار رسالت مآب اپنے دور میں لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ غیبت کبریٰ میں تمہیں زندگی کیسے گزارنی پڑے گی۔ جو رسول اپنے دور میں یہ بتا رہے ہیں کہ غیبت کبریٰ ہوگی اور اس میں زندگی کیسے گزارنی ہے، وہ دین کو ان مجتہدوں کے ہاتھ میں چھوڑ کے گئے، لاوارث چھوڑ گئے کہ جس کا جو دیتا ہے وہ فتویٰ دیتا رہے، مرجع خلائق بن کے بیٹھ جائے، ولایت فقیہ لا کے خود ولی الامر بن جائے۔ آگے چلیے، اس میں آگے اسی چیپٹر میں انتظار کرنے والوں کے فضائل بیان کیے گئے ہیں۔ جو انتظار کرے گا اس کے لیے توبہ ہے۔ صاحب امر کا انتظار جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ سرکار رسالت مآب فرماتے ہیں میرے بھائی وہ لوگ ہیں جو بغیر دیکھے مجھ پر ایمان لائیں گے۔ یومنون بالغیب کی تفسیر مولا سے جانی ہے، ھدی للمتقین اور یومنون بالغیب کی تفسیر مولا سے جانی ہے۔ انتظار ظہور امام بہترین عبادت ہے۔ سب سے بڑے صاحب یقین غیب پر ایمان لانے والے ہیں۔ ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ ایمان ان پہ رکھو اور ولایت کسی اور کی تسلیم کر لو۔ دور غیبت میں آل محمد کی مودت پر ثابت قدم رہنے والوں کی فضیلت ہے۔ قائم آل محمد کا انتظار کرنے والوں کا مرتبہ بتایا گیا۔ انتظار کی فضیلت، جو انتظار میں مر گیا وہ شہید ہوگا۔
امام قائم پر ایمان کی فضیلت، امام کے انتظار کی فضیلت، یہ جو بار بار کہا جا رہا ہے انتظار کرو انتظار کرو، کیوں کہا جا رہا ہے؟ اگر دین ان مجتہدین کے ذریعے پھیلنا تھا، اگر دین کی تکمیل ان مجتہدین کی ضرورت کے تحت ہونی تھی، تمہارے ان مرجع 81 مفتیوں کے ذریعے ہونی تھی، تو امام کا انتظار کیوں کروایا جا رہا؟ اگر دین ان ملاؤں کے ہاتھ میں جانا تھا تو اللہ نے حجت خدا کو باقی کیوں رکھا ہے، بقیت اللہ کہہ کے متعارف کیوں کروایا؟ پھر اس حجت خدا کی ضرورت کیا رہ جاتی؟ سمجھیے اس بات کو، آگے چلتے ہیں۔ اعمال میں افضل انتظار فرج ہے، انتظار فرج بھی فرج ہی ہے۔ اب یہ دیکھیے، یہ بڑی زبردست روایت ہے، یہ 28 نمبر روایت، یہ دیکھیے، تم لوگوں کو ظہور کی جلدی کیوں ہے؟ 28 نمبر روایت عبداللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے، ابو عبداللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کی جا رہی ہے۔ اب اس کو بڑے توجہ کے ساتھ پڑھیے گا، آپ کے سامنے ایک ایسی چیز آشکار کر رہا ہوں جس کے آج بہت سارے پیروکار آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ارشاد ہو رہا ہے، تم لوگ کیوں نگاہیں لڑائے ہوئے ہو؟ تمہیں اس قدر عجلت کی کیا ضرورت ہے؟ کیا تم لوگ امن و امان میں نہیں ہو؟ کیا ایسا نہیں ہے کہ اگر تم میں سے کوئی شخص اپنی ضرورت کے لیے نکلے تو پھر گھر واپس آ جائے گا؟ اسے رستے میں کوئی اچک لے گا، جبکہ اس سے پہلے تو یہ حال تھا کہ تمہارا ہم مذہب کوئی شخص گھر سے نکلتے ہی پکڑ لیا گیا، پھر اس کے دونوں ہاتھ قطع کر دیے جاتے، دونوں پاؤں کاٹ دیے جاتے، کھجور کے درخت پر اسے سولی دے دی جاتی، اسے آری سے چیر کر 2 ٹکڑے کر دیے جاتے، اور اس غریب کو یہ بھی نہ بتایا جاتا کہ آخر اس کا جرم کیا ہے۔ اور پھر آپ نے آیت کی تلاوت فرمائی اور فرمایا، کیا تم گمان کرتے ہو کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے، حالانکہ تم پر وہ آزمائشیں نہیں آئیں جیسی کہ تم سے پہلے لوگوں پر وارد ہوئیں، ان پر سختیاں اور تکالیف آئیں، اور یہاں تک کہ متزلزل ہوئے کہ رسول اور ان لوگوں نے جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے کہا کہ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کی مدد قریب تر ہے۔ اگلا چیپٹر، اسی چیپٹر کی حدیث نمبر 30، معرفت امام کیوں ضروری ہے۔ 31، معرفت امام زمانہ کیوں ضروری ہے۔ یہ معرفت حاصل کرنے کا مقصد، یہ جو آپ کو کہا گیا کہ جو اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مر گیا جاہلیت کی موت مرا، تو یہ معرفت کا مقصد کیا ہے؟ کیا کبھی سوچا آپ نے؟ کیا اس کا صرف یہی ایک مقصد نہیں ہے کہ اپنے زمانے کے امام کو پہچانو، اس کی معرفت حاصل کرو، اور پھر اپنی زندگی کے ہر کام کو اسی کے حکم کے تحت سر انجام دو، اس کو چھوڑ کے کسی اور کی طرف مت جانا؟ جس کی معرفت حاصل کرو اسی کی ولایت میں رہتے ہوئے اسی کے حکم کے مطابق عمل کرو۔ کیا معرفت اس لیے ضروری نہیں ہے؟ کیا معرفت کا مطلب صرف یہ ہے کہ بس جان لو کہ تمہارے زمانے کا امام کون ہے، اور اس کے بعد جس کو مرضی اپنا ولی الامر اور امام مان کے اس کے پیچھے اس کی ولایت کے تحت اعمال سر انجام دیتے رہو، یہ سوچ کے کہ اگر میں نے تقلید نہ کی تو میرا نماز روزہ قبول نہیں ہوگا؟ یہ دین کہاں سے لے کے آئے ہو؟ اسی چیپٹر کی اسی دور غیبت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، حدیث نمبر 37، ملاؤں سے جا کے پوچھتے ہو پڑھتے کیوں نہیں ہو کہ اس دور غیبت میں ہمیں کیا کرنا۔ سرکار ابو عبداللہ امام صادق علیہ السلام سے دریافت کیا، فرزند رسول کیا کوئی ایسا دور فطرت بظاہر خالی زمانہ
حجت الہیہ، یعنی جب حجت الہیہ بظاہر نظروں سے اوجھل ہو، تو وہ پوچھ رہا ہے کہ کیا ایسا بھی زمانہ آئے گا جس میں اہل اسلام اپنے امام کو نہ پہچان سکیں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ وہ کہتا میں نے پوچھا پھر ایسے وقت میں ہم لوگ کیا کریں؟ فرمایا اذا کانا ذالک فتمسکوا بالامر الاول حتی یتبین لکم الآخر، جب ایسا ہو تو تم لوگ پہلے والے آئمہ سے متمسک رہو جب تک کہ واضح نہ ہو جائے کہ اب امام کون ہے۔ پہلے والے آئمہ سے متمسک رہو، جب تمہارا امام تمہارے سامنے نہ ہو تو پہلے والے آئمہ سے متمسک رہو۔ یہاں اب بتاؤ مجھے اجتہاد کی گنجائش کیسے نکالی تم لوگوں نے؟ خود ولی الامر کیسے بنے تم؟ یہ ولایت فقیہ کہاں سے لائے تم؟ معصوم حکم دے رہے ہیں کہ جب تمہارے زمانے کا امام سامنے نہ ہو تو جو پہلے ائمہ ہیں ان کے ساتھ متمسک رہو، یعنی مولا علی سے لے کے امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام تک متمسک رہو۔ یہ جانو کہ ہر معاملے میں انہوں نے کیا کہا ہے، جو وہ کہیں گے وہ کرنا، یہاں تک کہ تمہارے زمانے کا امام تمہارے سامنے آ جائے۔ کہاں سے لائے ہو ولایت فقیہ؟ کہاں سے لائے ہو اجتہاد؟ کہاں سے لائے ہو فتوے؟ یہ ہے شیعہ عقیدہ، یہ ہے تربیت جو غیبت کبریٰ سے پہلے معصومین تمہاری کر رہے ہیں۔ اسی حدیث کے آگے چلتے ہوئے بیان ہو رہا، حماد بن عیسیٰ اس کے راوی ہیں، انہوں نے کہا کہ میں نے سنا عبداللہ بن سنان سے، اور انہوں نے سرکار ابو عبداللہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہو کے یہ کہا، ہوئے تو امام نے یہ کہا کیف انتم، کیا حال ہوگا تمہارا جب تم اس حال میں ہوگے کہ نہ ہدایت کرنے والا کوئی امام سامنے ہوگا، نہ کوئی علم ہی ہوگا، اور نہ تمہیں نجات کی کوئی راہ نظر آئے گی، اور تم حیرت میں پڑے ہوئے ہوگے۔ وہ کہتا ہے میرے والد نے عرض کیا مولا واقعاً یہ تو بڑی ہی آزمائش کا دور ہوگا، میں آپ پہ قربان، پھر آپ ہی فرمائیں کہ ایسی صورت میں ہم کیا کریں کہ جب ہمارے زمانے کا امام ہمارے سامنے نہیں ہے؟ تو ارشاد ہوا جب ایسا وقت آئے اور امام تم کو نہ مل سکے تو پھر انہی احکامات پر عمل کرتے رہنا جو پہلے سے تمہارے پاس موجود ہیں، یہاں تک کہ کسی امام کی امامت ثابت ہو جائے۔ یعنی جب تک حجت خدا حقیقی امام برحق تمہارے سامنے نہ آ جائے تو جو پہلے امام گزر چکے ہیں ان کی احادیث کو تلاش کرو، ان کے احکامات کو تلاش کرو، انہی کے ساتھ متمسک رہنا، خود اجتہاد کر کے بیٹھ کے فتوے مت جھاڑنے لگ جانا، انہی کی ولایت میں رہنا جو پہلے امام گزر چکے، کسی غیر کو اپنا ولی الامر اور امام مت بنا لینا۔ یہ تربیت کر رہے ہیں، غیبت کبریٰ سے پہلے تربیت کر رہے ہیں معصوم۔ اسی میں آگے چل کے یہاں سے انہی اسناد سے محمد بن عیسیٰ اور حسین بن طریف نے، حارث بن مغیرہ نصری نے، انہوں نے حضرت ابو عبداللہ امام صادق علیہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کی ہے کہ میں نے آج جناب سے عرض کیا کہ روایت کی جاتی ہے کہ حضرت صاحب الامر ایک زمانے تک غیبت اختیار کریں گے، پھر فرمائیے اس وقت تک ہم لوگ کیا کریں؟ آپ نے فرمایا تمسکوا بالامر الاول الذی انتم علیہ حتی یبین لکم، تم اس سے پہلے جس طریقے پہ چلتے آ رہے ہو اسی پہ قائم رہنا یہاں تک کہ تمہارے زمانے کا امام تمہارا صاحب امر ظاہر ہو جائے۔ غیبت کبریٰ میں تربیت امام یہ ہے کہ اس دور میں جو ہمیشہ سے کرتے چلے آ رہے ہو، جو تمہارے آباء و اجداد کرتے چلے آ رہے ہیں، جو علم سینہ بسینہ چلتا چلا آ رہا ہے، جو حدیث کی کتب میں لکھا ہوا ہے، اسی کے اوپر قائم رہنا۔ تو مجھے بتائیے پھر یہ اجتہاد کہاں سے آیا؟ تو پھر مجھے یہ سمجھائیے کہ یہ نیا ولی الامر اور امام خامنئی کہاں سے آیا؟ یہ ولایت فقیہ کہاں سے نکالی؟ امام تو کہہ رہے ہیں کہ انتظار امام کا کرنا اور عمل وہ کرنا جو اس سے پہلے کے امام تمہیں بتا کے گئے ہیں۔ تم نے اجتہاد کہاں سے نکالا؟
क्या ये बातें जो मैं कर रहा हूं, जो अहादीस दिखा रहा हूं, मैं अपने घर से लिख के लेके आया हूं? क्या मैंने अपने पास से लिखी हैं? क्या ये हदीसों की किताबों में मौजूद नहीं है? क्या जो कुरान की आयतें मैंने पहले दिखाई हैं, क्या वो कुरान की आयत कुरान में मौजूद नहीं है? इसी चैप्टर की आयत नंबर 39, दौरे गैबत में शियों का फरीजा। इमाम बता रहे हैं गैबत में करना क्या है। मुल्ला से क्यों पूछते हो? मौला से पूछो ना। मुल्ला से भी पूछना है तो ये पूछो कि मौला ने क्या कहा है। 39 नंबर, दौरे गैबत में शियों का फरीजा। मोहम्मद बिन हमाम ने हमेरी से, उन्होंने मोहम्मद बिन ईसा से, उन्होंने साले बिन मोहम्मद से, उन्होंने यमान तमार से रवायत किया है कि हज़रत अबू अब्दुल्ला इमाम सादिक आले मोहम्मद ने इरशाद फरमाया, उस साहिब अमर के लिए गैबत यकीनी है, और उस दौरे गैबत में किसी शख्स का अपने दीन से वाबस्ता रहना ऐसा ही होगा जैसे कोई शख्स कांटेदार दरख्त की शाख को अपने हाथ से सूंघते। इमाम बता तो रहे हैं कि इस दौर में दीन पर कायम रहना मुश्किल है। क्यों? इसलिए कि बहुत से दीन के ठेकेदार पैदा हो जाएंगे जो कहेंगे हमारी सुनो, हम हैं तुम्हारे, जो ये कहेंगे हमारे कहने पे अमल करो, हम तुम्हारी बख्शिश करवाएंगे, जिसकी कुरान नफी कर रहा है। इसी 39 नंबर हदीस में आगे इरशाद हो रहा है, फिर आपने कदरे सकूत फरमाया, उसके बाद फरमाया उस साहिब अमर की गैबत यकीनी है। उस दौर के उसके दौरे गैबत में बंदों को चाहिए कि अल्लाह से डरते रहें और अपने दीन से मुतमस्सिक रहें। कुलैनी ने मोहम्मद बिन याहिया और हसन बिन मोहम्मद से, उन्होंने जाफर बिन मोहम्मद से, उन्होंने हसन बिन मोहम्मद सैरफी से, उन्होंने साले बिन खालिद से, उन्होंने यमान तमार से रवायत नकल की है। यमान तमार का बयान है कि एक दिन हम लोग हज़रत इमाम सादिक आले मोहम्मद की खिदमत में हाज़िर थे। आपने फरमाया उस साहिब अमर के लिए गैबत यकीनी है, और उसके बाद वही फरमाया जो ऊपर बयान किया जा चुका। मार्फत इमाम हर ज़माने में शर्त, मार्फत इमाम ज़रूरी है, इंतज़ार इमाम खुद फ़र्ज है। अगर मार्फत इमाम है तो परेशान ना हो, मुतफक्किर ना हो। जाहिलियत की मौत, इसी चैप्टर की 56 नंबर हदीस फरमा रहे हैं, इमाम फरमा रहे हैं, सरकार बकरे आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, जो शख्स मर जाए और उसका कोई इमाम ना हो तो उसकी मौत जाहिलियत की मौत होगी। और जो शख्स मर जाए और अपने इमाम को पहचानता ना हो, आप मर जाए और अपने इमाम को पहचानता हो तो फिर वो नुकसान में ना होगा, खा ये अम्र ज़हूर कायम मुकद्दम हो या मुअख्खर। और जो शख्स मर जाए और अपने इमाम की मार्फत रखता हो तो वो शख्स की माना जाए तो इमाम कायम के साथ उनके खीमे में हो। इमाम की मार्फत, इमाम की मार्फत, इमाम की मार्फत, इमाम की मार्फत पे जोर क्यों क्यों कहा जा रहा है कि इमाम की मार्फत करो? इरादा तो अभी और भी कुछ दिखाने का था, वक्त बहुत हो गया, 1 घंटे से ज़्यादा हो गया। आपके सामने कुरान हकीम की आज आयात भी रखी, आपके सामने मासूम के फरामीन भी रखे, किताब दिखा के रखे। जिसको पीडीएफ में चाहिए वो इनबॉक्स करे, मैं पीडीएफ में भी भेज दूंगा। मेरे से नहीं लेनी, जाओ मार्केट से जाके खरीदो। जहां से पीडीएफ मिलती है पीडीएफ ले लो, जहां से छपी मिलती है वो ले लो। कौन कहता है
کہ غیبت کبرا کے لیے امام نے تربیت نہیں کی اور سارا کچھ ان ملاؤں کے ہاتھ میں چھوڑ کے چلے گئے؟ کس نے کہا ہے؟ سرکار رسالت مآب کی حدیث آپ کو سنائی، سرکار امیر کائنات کی حدیث آپ کو سنائی، سرکار صادق آل محمد کی حدیث آپ کو سنائی، سرکار باقر آل محمد کی حدیث آپ کو سنائی۔ اپنے دور میں وہ بتا رہے کہ غیبت کبرا میں تمہیں کیا کرنا، اپنے دور میں۔ کل اس توقیع مبارک کے اوپر بات کروں گا جہاں سے یہ ملا آپ کو ایک ٹکڑا پیش کرتے ہیں، وَأَمَّا الْحَوَادِثُ الْوَاقِعَةُ فَارْجِعُوا إِلَىٰ رُوَاةِ حَدِيثِنَا۔ غیبت کے زمانے میں اگر کوئی مسئلہ پیش آئے تو حدیث کے راویوں سے رجوع کرو۔ وہ پوری کی پوری توقیع کل آپ کو دکھاؤں گا بھی، پڑھ کر سناؤں گا بھی، اور ثابت کروں گا کہ یہ ملا کتنا بڑا منافق ہے، کتنا بڑا کذاب ہے، کتنا بڑا جھوٹا ہے۔ اور اسی توقیع مبارک میں آپ کو وہ حکم بھی دکھاؤں گا جس کی مخالفت آپ کا یہ مرج نام کا ملا آج بھی کر رہا، اسی توقیع میں دکھاؤں گا۔ حجت وہ ہے جس کی تائید قرآن اور معصوم کا فرمان کرتا ہو، بغیر دلیل کے فتوے حجت نہیں ہوا کرتے۔ قرآن حجت ہے، معصوم کا فرمان حجت ہے۔ سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن اور اطرت اہل بیت ہم میں چھوڑ کے گئے، ان کی اطاعت اور اتباع کا حکم دیا۔ اپنے جید ترین صحابہ 9ویں اور 10ویں درجے کے ایمان والے ابو ذر اور سلمان کے حوالے بھی نہیں کیا، قرآن اور اطرت اہل بیت کے حوالے کیا۔ آج کا تمہارا کوئی بھی مجتہد کتنا ہی بڑا ولی الامر اور فقیہ کیوں نہ بن کے بیٹھا ہو، ابو ذر کی جوتی کی خاک کے برابر نہیں ہے۔ اس کے حوالے تو نہ کیا سرکار رسالت مآب نے، یہ تو نہ کہا قرآن، اطرت اہل بیت اور سلمان اور ابو ذر جیسے جو ہیں ان کی اطاعت کرنا۔ دین میں جب اطاعت کی باری آئی تو یہی کہا، قرآن کی اطاعت کرنا، اطرت اہل بیت کی اطاعت کرنا۔ ہم شیعان حیدر کرار اثنا عشریہ امامیہ، ہم بغیر دلیل کے کچھ نہیں جانتے۔ ہم جو کچھ کرتے ہیں اس کی دلیل رکھتے ہیں، اور دلیل بھی قرآن اور سنت معصوم سے رکھتے ہیں، اور سنت بھی قولی، فعلی، تقریری سنت۔ ہم ظن اور قیاس کے پیروکار نہیں ہیں۔ کل کے پوسٹ مارٹم کا بھی انتظار کرنا، کل آپ کو مزید بتاؤں گا، امام زمانہ کی توقیع کے ساتھ بتاؤں گا کہ اس غیبت کبرا کے لیے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی غیبت صغرا میں کیسے تربیت کی ہے، کہ غیبت کبرا میں اگر جو میرے شیعہ کہلواتے ہو تمہیں وقت کیسے گزارنا۔ مولا سلامت رکھے تمام مولائیوں کو، ماتمیوں کو، عزاداروں کو، زنجیر زنوں کو، کما زنوں کو، ان کو جو اپنے زمانے کے امام کے منتظر ہیں۔ جنہوں نے کسی غیر کو اپنا ولی الامر اور امام تسلیم نہیں کیا، ان کو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام مدد۔ اس پوری گفتگو میں نیچے کمنٹس میں جنہوں نے گالیاں دی ہیں ان کو سیم ٹو یو، سیم ٹو یو۔ جانتا ہوں فرزند ہزاروی کے لونڈے اور لونڈیوں، جانتا ہوں تمہارا یہاں کے کمنٹ کرنے کا مقصد کیا ہے۔ چاہوں تو تمہیں بلاک کر سکتا ہوں، اٹھا کے باہر پھینک سکتا ہوں، لیکن نہیں، مجھے تمہارا یہ ہلکی آنچ کے اوپر ڈیپ فرائی کرنا بہت پسند ہے۔ میری گفتگو دیکھ کے، سن کے، یہ جو تمہارے اندر آگ لگتی ہے نا، یہ مجھے بہت سکون دیتی ہے، کیونکہ تم نے جس کو اپنا ولی الامر اور امام مانا ہے وہ کذاب ہے۔ میں جس کو ولی الامر اور امام منوا رہا ہوں وہ ہے جس کو اللہ نے ولی الامر اور امام بنایا۔ سو گالیاں نکالتے رہو، سڑتے رہو، کڑتے رہو، جلتے رہو،
برپش فکلم مارا جوتی پہ. جا علی مدد کل 9 بجے رات دوبارہ